اک مشہور تھی کہ تو شو جوان اک مشہور شاعر چھ اردو ادبس من گزرومت اکبر الہ آبادی رحمہ اللہ یہ سیود ساد کت کر یہ زیادہ مشکل کلام کر کہین ام اکی جائے ان سان مالین ہند دادین زبان دم سنس مالس ماج دود نا اولادس متعلق آسان تخ تم دم زبان مگر شکایت چھن کرم مالس ماج ست یہ مول موج دپان خبر ان سان شرین کیا گو ان سی ہی کیرن کی یہ اکثر بیشتر مول ونان ز خبر تھی کیا اس ہی ان شرین کیاز نہ بوزن ان شرین کیاز تو اس تے شر یہ کن سات مول موج ونان تو سہ ونان ات من پنہ جائے بچے سے بو کیا آئے ماں باپ کے اتوار کی دودھ تو ڈبے کا ہے تعلیم ہے سرکار کی تلک برا اترا یل دودھ تو ڈبے کا ہے تعلیم ہے نہ دس پن دود تو نس تربیت تعلیم تربیت تمہ خبر کیا توے چین کیرن اگر امس تربیت آسے تمہ اعتبار گمت امس آسان کیرن کردار اخلاق عادات آسان تھی یہ دود تہ وون اور تمیک سبب تہ وون اور سببس من وون علاج تمے اکس جائیں لکھان اس متعلق سارن مے متعلق دپان ث کھس تہ آسمانس پرواے چھ کی زون پہ زمین پرواے کیا زمینس پہ مکلے و زمین وچ لکن زون پہ ہن اد ہت اد زون پہ مہ ہیکہ مرکری پہ ہے گھن لک تور تہ کن خطر ہے کن جائیں تہ پرواے چھ مگر مسل تھز اکوئی یاد تم تس من لکھان تم شوق سے کالج میں پڑھو پارک میں پھولو جائز ہے غباروں میں اڑو چرخ پہ جھولو بس ایک سخن بندہ عاجز کر رہے یاد اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو تو کوچی گسن گاس مگر پرت جائے تھے یاد پروردگار تو ب پروردگار تو یتنا کن جائے پنن پان پروردگار سائڈس من کھڑا کرک یہ یاد ب تو پروردگار اس کیا نسبت اس کیا تعلق مین کیا نسبت مین حقیقت کر بیان بہ نطف پیٹھ پید گ